شاہجہانی کے لیے آئے ہم لوگ تو بس ان کی غلامی کے لیے آئے وہ شاہجہاں شاہجہانی کے لیے آئے بے ربط ہوئے جاتی تھی رفتار زمانہ پھر آپ ہی ترتیب زمانی کے لیے آئے ہم کو تو وہاں رکھنی تھی بنیاد حرم کی دنیا یہ سمجھتی ہے کہ پانی کے لیے آئے جسے بھی آنا ہو آئے وہ شوق سے لے میرے حضور کی محفل میں باوضو آئے مدینے والے نے موتی بنا دیے سارے جو بھی سرے حرف آرزو آئے کچھ آب و خاک مدینہ میں اثر ایسا جو داغ داغ گئے تھے وہ سرخ رو آئے